बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बिलाल शफीक यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं। व्यूअर्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें ताकि मेरा और आपका अवामी राब्ता मजीद तगड़ा हो। ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। अच्छा, खबरें तो बहुत सी हैं, लेकिन पहली ऐसी खबर है जो खंजीर के गोश्त और शराब से मुतल्लिक है, जिसका मेरा और आपसे कोई बिल वास्ता और बिला वास्ता भी ताल्लुक नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं खबरें। खबर यह है कि आपके इल्म में होगा कि इमरान खान साहब के दोनों साहबजादे अमेरिका में मौजूद हैं, अपने वालिद की रिहाई के लिए दिन रात एक किए हुए हैं। जो विल्सन, रिचर्ड ग्रैनल और दीगर सेनेटर्स, कांग्रेसमैन और जो भी वहां पर इन्फ्लुएंशियल शख्सियात हैं उनसे मुलाकात कर रहे हैं। एक खाने के दौरान वीडियो बनाई गई जिसमें बाद में ये कहा गया कि जी इमरान खान के बेटे सूअर का गोश्त खा रहे हैं। कासिम खान बैठे हैं, सुलेमान खान बैठे हैं, साथ जो विल्सन है गालबन और दीगर इन्फ्लुएंशियल अफराद बैठे हैं। तो उसको सोशल मीडिया पे बहुत वायरल किया गया, बिलखुसूस जो नून लीग के हामी सहाफ़ी हैं, जो सपोर्टर सहाफ़ी हैं, रजी दादा हो गए, परवेज संदेला साहब हो गए, असद आर चौधरी साहब हो गए, नजम वली खान साहब हो गए, जितने भी सहाफ़ी हैं, इनका ये मानना है कि ये सूअर का गोश्त है और खान साहब के बच्चे सूअर का गोश्त खाते हैं। और मुख्तलिफ ट्वीट्स और रीट्वीट्स की गई हैं जिसमें कहा जा रहा है कि यहूदियों की औलाद है, इन्हें क्या पता हलाल हराम क्या है, खंजीर का गोश्त खा रहे हैं और इनके अंदर कोई तमीज नहीं है। इस तरह की भी ट्वीट्स को रीट्वीट किया जा रहा है और अच्छे खासे नामवर सहाफ़ी जो है ना वो इस पर खेल रहे हैं। और साथ ग्रुक जो एक आर्टिफिशियल टूल है जिससे आप कोई भी सवाल करें उसका हवाला दे दिया जाता है कि जी ग्रुक साहब ये तो बताएं कि क्या ये दुरुस्त है या गलत है। मैंने भी ग्रुक से पूछा कि क्या इमरान खान के बेटे खंजीर का गोश्त खा रहे हैं। ये मैं आपको बाकायदा सबूत के साथ ये शेयर कर रहा हूँ ग्रुप की ओपिनियन। वो कहता है कि गुज़िश्ता रोज से ये खबरें गर्दिश कर रही हैं जो सिर्फ सियासी प्रोपेगेंडा है, कोई ठोस सबूत नहीं है और पॉलिटिकली मोटिवेटेड कैंपेन लगती है। अगर आप बाकायदा पूरी उसकी तहरीर पढ़ लें, ठीक है, ऐसी खबरें सोशल मीडिया पर ज़ेरे बहस भी हैं, लेकिन मैं इसके बारे में एक ग्रुप बता रहा है हतमी राय नहीं दे सकता कि ये सूअर का गोश्त है, क्योंकि इसके मुतालिक मेरे पास कोई वो सबूत ही नहीं है। मगर नून लीग के जो सपोर्टर सहाफ़ी हैं या खास नजरिया रखने वाले जो सहाफ़ी हैं वो कहते हैं जी ये तो सूअर का गोश्त खा रहे हैं। अच्छा, एक तो ओपिनियन ये हो गई। दूसरी तरफ जो खान साहब के पीटीए के सपोर्टर सहाफ़ी हैं, तारक मतीन साहब हो गए, ठीक है जी, सदीक जान साहब हो गए, इमरान रियाज हो गए, समीना पाशा हो गई, इन्होंने भी बिल वास्ता और बिला वास्ता इस तरह की पोस्ट शेयर की है जिसमें वो ये प्रूफ कर रहे हैं कि खान के बच्चे सूअर का गोश्त नहीं खा रहे। बल्कि यूके बेस्ड एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, गालबन सारा मीर उनका नाम है, वो तो किसी होटल में भी गई हैं। उन्होंने क्या किया मैं आपको दिखाता हूँ। टर्किश रैशेस, ठीक है। और अच्छा, सारा मीर साहिबा ये कह रही हैं ये तुर्किश कोई डिश है, यानी तर्किया की, और ये खंजीर का गोश्त नहीं है। फिर उन्होंने नून लीग के जो हामी सपोर्टर्स हैं लफ्ज पटवारी यूज किया, उन पर खुल के तनकीद की। अच्छा, अब ये बहस इस वक्त छिड़ी हुई है, कोई कहता है सूअर का गोश्त खा रहा है, कोई कहता है सूअर का गोश्त नहीं खा रहा। क्या इससे मेरा और आपका लेना देना है? अगर कोई शराबी है, कोई जानी है, कोई करैक्टरलेस है, कोई गुनाह करता है, भाई उसका और अल्लाह का मामला है। मैं किसी भी तरह से, मुझे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस बात की अथॉरिटी नहीं दी कि मैं उसका पर्दा चाक करूं, चाहे वो नून लीग से है, चाहे वो पीटीआई से है, चाहे वो पीपीपी से है। ये उसका और अल्लाह का मामला है। अव्वल तो प्रूव नहीं है, लेकिन क्या पाकिस्तान की सहाफत ये रह गई है, महंगाई है उसका खात्मा नहीं हुआ, उस पर हम क्यों नहीं बात करते। इवन के कुकिंग ऑयल इंटरनेशनल मार्केट में उसकी 24% कम प्राइस हुई है, यानी 24% उसकी कीमतें नीचे आई हैं, और पाकिस्तान में 4.5% उसकी कीमत में इजाफा हुआ है। जिस तरह चीनी का हाल है, जिस तरह पेट्रोल का हाल है, कुकिंग ऑयल का भी हाल है। जो हमारे खानों में बिलखुसूस जो हार्ट पेशेंट है वो नहीं घी इस्तेमाल करते, आम सारिफ नहीं यूज करते वो घी। तो मुझे ये बताएं इस पर बात क्यों नहीं की जाती। मैं तमाम सहाफियों से पूछता हूं, अगर आप अपनी हुकूमत के अच्छे काम दिखाते हैं तो इस पर क्यों नहीं आप हुकूमत की तवज्जो दिलवाते कि भाईजान इस इशू पे बात करो, गरीब की बात करो, मजलूम की बात करो, उस तबके की बात करो जिसके पास अपनी बेसिक नीड को मीट करने के अखराजात नहीं है। और असल बात यह है, किसी ने सूअर खाया, किसी ने शराब पी, कोई यहूदी है, कोई मुसलमान है,
کسی نے داڑھی رکھی ہے، کوئی بغیر داڑھی کی ہے، کوئی ریاکاری کرتا ہے، کوئی حقیقت میں مسلمان ہے، کوئی اپنے باپ سے کمیٹڈ ہے، کوئی پاکستان سے نہیں کمیٹڈ. یہ باتیں ہم کیسے کر سکتے ہیں جب تک ہمارے پاس باقاعدہ پروف نہ ہو. اور ایک اور بات، اگر کوئی شرابی ہے، کوئی خنزیر کا گوشت کھاتا ہے، کوئی زانی ہے، کوئی بدکار ہے، وہ جانتا ہے اور اللہ جانتا ہے. میں کسی طرح بھی اتھارٹی یہ نہیں رکھتا کہ میں اس کو دوست کی کہہ دوں، میں اس کی کردار کشی کرنا شروع کر دوں. ہاں اصل میرے پاس کیا اتھارٹی ہے، جس شخص نے میرے ملک کا پیسہ کھایا وہ کیا حلال ہے یا حرام ہے. ایک اسدار چودھری صاحب ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، میں مانتا ہوں، مجھے بھی نہیں لگتا کہ نواز شریف اور ان کے بچے شراب پیتے ہیں. انہوں نے کہا، میں اسدار چودھری صاحب ایک نون لیگ کی طرف ٹلٹ رکھنے والے صحافی ہیں، انہوں نے آج ایک ٹویٹ کی، میری نظر سے ان کی ٹویٹ گزری. انہوں نے کہا، میں حلفیہ کہتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب اور ان کی اولاد اور حسن اور حسین، یعنی پورے شریف خاندان کی انہوں نے بات کی، یہ سور کا گوشت نہیں کھاتے، یہ شراب نہیں پیتے، یہ بڑے با کردار ہیں. اچھی بات ہے. مجھے بھی آنیسٹلی سپیکنگ، چاہے میں بعض اوقات نون لیگ پہ تنقید کرتا ہوں، جب میں حسن نواز یا حسین نواز کو دیکھتا ہوں یا میاں صاحب کو دیکھتا ہوں، میں ان کی پالیسی سے اختلاف رکھتا ہوں، لیکن مجھے یہ شرابی نہیں لگتے، نہ مجھے ان کے اندر کوئی اس طرح کا عیب لگتا ہے. ٹھیک ہے، مگر اگر خدا نہ خواستہ کسی میں ایسا عیب ہے تو بھائی وہ جانے اور اللہ جانے. میرا سوال یہ ہے. اور عمران کے بچوں میں یہ عیب ہے نہیں ہے، ہم کیسے بغیر دیکھے کہہ سکتے ہیں. لیکن میرا یہ ماننا ہے جہاں خنزیر کا گوشت حرام ہے نا، وہاں پر ملک کا پیسہ کھانا بھی حرام ہے. جہاں شراب پینا حرام ہے نا، وہاں پر عام آدمی کے ٹیکسز سے پیسے پر عیاشی کرنا بھی حرام ہے. جہاں پر جوا، قبضہ مافیا، بدکاری اور ہر وہ کام جس کی اللہ تعالیٰ نے ممانعت فرما دی ہے قرآن مجید میں، اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے احادیث کے ذریعے ہمیں بتا دی ہے کہ تمام چیزیں ممنوع ہیں، تو ہمارے لیے وہ ممنوع ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بیڈ گورننس کرنا، ملک کا پیسہ کھانا، کرپشن کرنا، پیسے لوٹنا اور باہر بینکوں میں جمع کرانا، یہ بھی حرام ہے. یہ کسی طرح حلال نہیں ہے اور اس کی زیادہ پوچھ ہونی ہے. کچھ معاملے ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ، ایک بندہ شراب پیتا ہے، زنا کرتا ہے، بدکاری کرتا ہے، جوا کھیلتا ہے، وہ میرا خیال ہے اس کو اور اللہ کا معاملہ ہے. لیکن جس نے عام آدمی کا پیسہ لوٹا ہے، جس نے کسی کا حق مارا ہے، جس نے ملکوں میں کرپشن کی ہے، جس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پر بننے والے ملک کو کمزور کر دیا ہے مالی طور پہ، وہ نہ صرف عوام کا دیندار ہے بلکہ وہ روز محشر اللہ اور اس کے رسول کو بھی جواب دے ہے. اس پر بھی بات کریں. میں تمام صحافیوں کو کہتا ہوں، اگر پی ٹی آئی والوں نے کرپشن کی ہے تو وہ بھی قابل مذمت ہے، نون لیگ نے کی ہے، پی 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 نے کی ہے، ہم صحافیوں نے کی ہے، تو ہر چیز وہ بھی پھر قابل مذمت ہے. ہر چیز یہ قابل مذمت ہے کہ ہم نے انسانی حقوق یا اپنے پاکستان کے حقوق یہ ہم نے کتنے پورے کیے، یا ہم نے پاکستانیوں کے حقوق کتنے پورے کیے. ہم نے بیعت شیخ دی، وہ شراب پیتا ہے، وہ یہودی کی اولاد ہے، وہ فلانا ہے، دمکانا ہے. یار ہم خود کے ہیں، خدا کی قسم شکر ادا کرو، اللہ نے ہمارے عیبوں پہ پردہ رکھا ہوا ہے. اگر ہمارے عیبوں سے پردہ اتر جائے، ہم اپنے گھر والوں کو چہرہ نہ دکھا سکیں، ہم روز محشر اللہ اور اس کے رسول کے سامنے کیا جائیں، ہم آئینے میں اپنا چہرہ نہیں دیکھ سکیں گے. ہمارے عیبوں پہ پردہ ہے. ہماری تنہائی کتنی پاک ہے. یہ جتنے صحافی ہیں جو ان کا کسی بھی طبقے سے تعلق ہو، وہ یہ بتائیں ہم لوگ کتنے پاک ہیں. ہم لوگ اس قابل ہیں کہ ہم لوگ اللہ کے حضور پیش ہو سکیں. ہم لوگ اس قابل ہیں کہ ہم لوگ یہ دعویٰ کر سکیں کہ جی ہم بڑے پارسا ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں. جہاں سے ہمارا مفاد ہوتا ہے اور وہ مفاد دینے والا چاہے معاشرے کا لچا لفنگا ہو، ہم اس کی تعریفوں کے پل باندھ دیتے ہیں. اور جو ہمارا رائیول ہوتا ہے ہم اس کو کہتے ہیں یہ یہودی ہے، یہ غدار ہے، یہ دین فروش، یہ وطن فروش، اس نے ملک لوٹ کے کھا لیا. وہاں ہمارے تیور بدل جاتے ہیں. ہم اپنے آپ کو کب درست کریں گے؟ ہم اپنی اصلاح کب کریں گے؟ ہماری تنہائی پاک ہے؟ یہ سوال میرا ہر شخص سے ہے جو دوسروں پہ تنقید کرتا ہے. تنقید بنتی ہے، بیڈ گورننس پہ بنتی ہے. تنقید کرو. اگر کسی نے آپ کے ملک کا پیسہ کھایا ہے، کسی نے عوام کا پیسہ کھایا ہے، لوگوں کی نجی زندگیوں میں جھانکنا چھوڑ دو. خدا مت بنو. کچھ فیصلے خدا کے ہاتھ میں چھوڑ دو. ورس میں آج آپ کو ایک بات بتاؤں. ہمارے معاشرے کی سب سے گندی اور غلیظ عادت پتہ کیا ہے، جس پہ ہم سب انگیج ہو چکے ہیں؟ ہم اپنا سینہ چاک کر کے نہیں دیکھتے، ہم لوگوں کی ٹو میں لگے رہتے ہیں. اور قرآن مجید فرقان حمید دوسروں کی ٹو لینے والوں کو پسند نہیں فرماتا. اللہ رب العزت قرآن مجید فرقان حمید میں، اللہ کمی پیشی معاف فرما دیں، یہ کہتے حکم دیتے ہیں کہ لوگوں کی ٹو مت لو. لوگوں کے راز، وہ کیسا ہے، اس کو کیسے گندا کروں، اس کو کیسے ننگا کروں،
اس کو کیسے ذلیل کروں, اس کو کیسے رسوا کروں. خدا کی قسم اگر ہم صرف یہ آیت پڑھ لیں نا, اس کو سمجھ لیں, وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, تو ہم یہ سارے فضول کام چھوڑ دیں. عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں, انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے. ہمارے اپنے کریکٹر کیا ہیں اور ہم لوگوں کو ننگا اور خوار کرنے بیٹھے ہوئے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.